السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین، محترم سامعین، پچھلی ملاقات میں ہم اس بات کا تذکرہ کر چکے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کا وقت قریب آ گیا. اس کی کچھ ابتدائی علامتیں، کچھ آثار صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو نظر آئے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بیماری میں مبتلا ہو گئے. آئیے آج کی اس ملاقات میں جانتے ہیں کہ بیماری کا، مرض کا آغاز کیسے ہوا اور پھر یہ سلسلہ کیسے آگے بڑھا. 29 سفر، سفر کا مہینہ چل رہا ہے، سن 11 ہجری ہے، پیر کا منڈے کا دن ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقی قبرستان میں، جسے لوگ جنت البقی کہتے ہیں، بقی قبرستان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے. ایک جنازے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاضری دی اور جنازے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی. جب آپ بقی قبرستان سے آئے تو راستے میں ہی آپ کے سر میں درد شروع ہو گیا، آپ کے سر میں درد شروع ہو گیا، آپ کا سر دکھنے لگا، اور ساتھ ہی ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخار میں مبتلا ہو گئے. آپ کو بخار آ گیا اور حرارت اتنی تیز ہو گئی، اتنی شدت کی حرارت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبتلا ہو گئے کہ بخار دور کرنے کے لیے، بخار کی حرارت کو دور کرنے کے لیے آپ کے سر پر پانی سے ملوث پٹی رکھی ہوئی تھی. اس بخار کی حرارت کو اس پٹی کے اوپر سے محسوس کیا جا رہا تھا. صحابہ کرام جو آس پاس موجود تھے اس حرارت کو پٹی کے اوپر سے محسوس کر رہے تھے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کا آغاز ہوتا ہے، وہ بیماری جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، وہ بیماری جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے، وہ بیماری جسے اللہ رب العالمین نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کا سبب بنا دیا، وہ بیماری کہ جس بیماری میں مبتلا ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے درمیان سے، دار البقا سے ہمیشہ والی زندگی کی طرف، ہمیشہ والے گھر کی طرف لوٹ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیماری کے ایام میں 11 دنوں تک لوگوں کو نماز پڑھائی، 11 دنوں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کی، اور اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں لوگوں نے نماز ادا کی. جب بیماری بڑھ گئی، بیماری میں شدت اور اضافہ ہو گیا، تو صحابہ کرام نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں نماز ادا کرنا شروع کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم 13 یا 14 دن بیمار رہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بیماری میں مبتلا رہے. اور اسی بیماری کے دوران، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت بیماری میں اور سخت بخار میں، سخت تکلیف میں مبتلا تھے، آپ کی زبان سے یہ کلمہ نکل رہا تھا، کل میں کہاں رہوں گا، کل میں کہاں رہوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ یہ اشارہ دے رہے تھے کہ آپ اپنی چہیتی بیوی، پیاری بیوی ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر رہنا چاہتے ہیں، ان کے پاس رہنا چاہتے ہیں. آپ کی بیویوں نے، ازواج مطہرات نے، امہات المومنین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے سے کل میں کہاں رہوں گا، وہ مائیں سمجھ گئیں، نبی کی بیویاں سمجھ گئیں کہ آپ کا اشارہ کس طرف ہے. تمام بیویوں نے اجازت دے دی کہ اللہ کے حبیب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ عائشہ کے گھر منتقل ہو سکتے ہیں، آپ عائشہ کے پاس جا سکتے ہیں. صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر منتقل ہو گئے. لیکن کمزوری ایسی ہے، بیماری ایسی ہے، تکلیف ایسی ہے، اور شدت کی تکلیف ایسی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب منتقل ہونے لگے اور اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر جانے لگے، تو آپ اکیلے نہیں گئے، آپ اپنے پیروں پر چل کر کے نہیں گئے، بلکہ اپنے چچا زاد بھائیوں حضرت فضل بن عباس، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ
تعالی عنہما کے سہارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر منتقلی کا سفر طے کیا. آپ اتنے کمزور ہو گئے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود چل کر نہیں جا پا رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر پٹی بدھی ہوئی ہے, آپ چل رہے ہیں, دو صحابہ کے سہارے جا رہے ہیں, پاؤں آپ کا زمین پر گھسٹ رہا ہے, آپ پاؤں اٹھا کر چل بھی نہیں سکتے ہیں. یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت ہے. لوگوں, سبق حاصل کرو, میسج دیکھو, نصیحت حاصل کرو. آپ بیمار ہوتے ہیں, آپ جو ہے اللہ کو برا بھلا کہنے لگ جاتے ہیں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیمار ہوئے. بیماری کوئی عذاب نہیں ہے, بیماری کوئی آفت نہیں ہے. اس بیماری پر صبر کرنے کی وجہ سے اللہ ایک مومن کو اجر و ثواب سے نوازتا ہے, اس پر بھی اس کو نیکیاں ملتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے, ایسی شدت کے ساتھ آپ کو بیماری لاحق ہوئی کہ آپ دو صحابہ کے سہارے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر گئے اور آپ کا پاؤں زمین پر گھسٹ رہا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر پہنچے اور اپنی زندگی کا آخری ہفتہ, مکمل ہفتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی گھر میں گزارا, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گزارا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تکلیف کا ہم اور آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے ہیں. وہ عورت, وہ بیوی, وہ خاتون کی جسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس خاتون سے بے انتہا محبت کرتے ہیں, جس عورت کے پاس آپ اپنے آخری لمحات گزارنا چاہتے ہیں, خواہش کا اظہار کرتے ہیں, اس عورت کو, اس خاتون کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی ہم اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے محبوب, اپنے شوہر کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے معوذات پڑھ کر کے دم کیا کرتی تھی کہ میرے محبوب کی تکلیف دور ہو جائے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعائیں انہوں نے سیکھی تھی, وہ دعائیں پڑھ پڑھ کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دم کرتی تھی کہ میرا محبوب ٹھیک ہو جائے, میرے محبوب کو سکون مل جائے, میرے محبوب کی تکلیف دور ہو جائے. یہ عمل اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کیا کرتی تھی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آگے کیا ہوا, آگے کے حالات کیا ہوئے, وفات سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کون کون سے اعمال انجام دیے, آپ کی حالت میں جو ہے سدھار آیا یا مزید آپ کی طبیعت بگڑی, یہ ساری تفاصیل انشاءاللہ ہم اگلی ملاقاتوں میں آپ کے سامنے ذکر کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.